اسپیس جو دیکھنے میں بلیک اور خاموش نظر آتی ہے، اصل میں یہاں اتنا کچھ ہو رہا ہے جو نہ ہی ہم سن سکتے ہیں اور نہ ہی سمجھ سکتے ہیں۔ ناسا کے پروبز نے اسپیس میں کچھ ایسی عجیب و غریب آوازیں ریکارڈ کی ہیں جن کو سننے کے بعد ہر انسان کا دماغ دنگ رہ جاتا ہے۔ ہوزا ٹی وی کی ویڈیو میں خوش آمدید۔ ناظرین، آج سے قریب 44 سال پہلے 5 ستمبر 1977 کو ناسا نے ایک اسپیس پروب انٹرسٹیلر اسپیس کے لیے روانہ کیا تھا۔ یہ اسپیس پروب ویجر 1 کے نام سے جانا جاتا ہے، جو پچھلے 44 سالوں سے لگاتار ناسا کے بیس اسٹیشن سے کانٹیکٹ میں ہے۔ ویجر 1 کو ایک ایسے مشن کے لیے روانہ کیا گیا تھا جہاں سے اس کے واپس آنے کی کوئی امید نہیں تھی۔ یہ اسپیس پروب ڈیپ اسپیس میں 61,500 کلومیٹر پر ہار کی سپیڈ سے ٹریول کر رہا ہے اور اس وقت ہم سے بہت دور خلا کے اندھیروں میں تیرتا ہوا ہمیں ہمارے سولر سسٹم اور اس یونیورس کے بارے میں معلومات بھیج رہا ہے، اور اس اسپیس کے حصے کو ہم انٹرسٹیلر اسپیس بھی کہتے ہیں۔ 2012 میں انٹرسٹیلر اسپیس میں داخل ہوتے ہی ایک دن ناسا کے سائنٹسٹ کو ویجر 1 کی طرف سے ایسا سگنل ریسیو ہوا جو سب کے رونگٹے کھڑے کرنے والا تھا۔ جب اس سگنل کو ڈی کوڈ کیا گیا تو اس میں ایک ایسی عجیب و غریب آواز تھی جو ویجر 1 نے ریکارڈ کی تھی۔ ہماری دنیا سے کروڑوں کلومیٹر دور اسپیس کی گہرائیوں میں کیا چیز تھی جس کی آواز نے سائنسدانوں کے رونگٹے کھڑے کر دیے؟ یہ آواز ارتھ سے قریب 1400 کروڑ کلومیٹر دور ریکارڈ کی گئی تھی، اور یہ ایک ایسی آواز تھی جو ختم یا کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ سائنسدانوں نے کئی دنوں تک انتظار کیا، لیکن یہ آواز ختم تو دور کی بات کم بھی نہیں ہو رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک سال گزرا اور پھر دوسرا سال۔ پورے 3 سالوں کے بعد اس عجیب و غریب آواز کی انٹینسٹی میں کچھ کمی آئی۔ یہ آواز ویجر 1 کے 44 سالوں میں ریکارڈ کی جانے والی سب سے لمبی آواز تھی۔ جس نے سائنسدانوں کی نیندیں اڑا رکھی تھی۔ لیکن اس آواز کے علاوہ سائنسدانوں کو ایک اور چیز لگاتار پریشان کر رہی تھی۔ جی ہاں، جس پوائنٹ پہ ویجر 1 نے اس آواز کو ریکارڈ کیا تھا، پورے 3 سالوں کے بعد وہ اس پوائنٹ سے 160 کروڑ کلومیٹر دور جا چکا تھا، لیکن پھر بھی یہ آواز ویسی کی ویسی ہی تھی۔ 160 کروڑ کلومیٹر مطلب یہ ڈسٹنس اتنا ہی ہوا جتنا زمین سے چاند تک کے پورے 4000 چکر لگائے جائیں۔ خلا میں اتنے زیادہ ڈسٹنس تک پھیلنے والی آواز آخر آ کہاں سے رہی تھی؟ اسی بات نے بڑے بڑے ریسرچر اور سائنٹسٹ کا سر چکرا کر رکھ دیا تھا۔ ایک بات تو کنفرم تھی کہ ہمارے سولر سسٹم کے باہر کوئی نہ کوئی ایسی طاقت ضرور چھپی ہے جو اس آواز کی وجہ بن رہی ہے، لیکن اسپیس میں تو کوئی آواز ہی نہیں ہوتی، تو آخر اس کو ریکارڈ کیسے کیا گیا؟ یہ بات حقیقت ہے کہ اسپیس میں جاتے ساتھ ہی کانوں پر کسی قسم کی آواز نہیں پڑتی، حتیٰ کہ اگر اسپیس واک کے دوران ایسٹروناٹ کے بالکل برابر میں کوئی دھماکہ ہی کیوں نہ ہو جائے، وہ دھماکہ دکھے گا تو صحیح، لیکن اس کی آواز کانوں تک نہیں پہنچ سکے گی۔ آواز جس کو ہمارے کانوں تک پہنچنے کے لیے ہوا اور ایٹماسفیئر کی ضرورت ہوتی ہے، یہ دونوں چیزیں ہی اسپیس میں موجود نہیں ہوتی ہیں۔ اسی وجہ سے اسپیس میں کسی قسم کی بھی آواز ٹریول نہیں کر سکتی۔ اسپیس میں ساؤنڈ ویو تو ٹریول نہیں کر سکتی، لیکن الیکٹرومیگنیٹک ویو اسپیس میں بآسانی ٹریول کر سکتی ہے۔ بے شک ہمارے کان ان ویوز کو نہیں سن سکتے، لیکن ویجر 1 نے ان ویوز کو ریکارڈ کر کے ہمیں ارتھ تک بھیجا تاکہ ہم ان کو ڈی کوڈ کر کے سن سکیں۔ یہی وہ انوکھی آواز تھی جو ویجر 1 نے انٹرسٹیلر اسپیس سے بھیجی تھی۔ کچھ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ یہ آواز اسپیس میں موجود پلازما ویو کے ٹریول کرنے سے آئی ہوگی، جبکہ کچھ ریسرچرز کا کہنا ہے کہ ڈیپ اسپیس میں ضرور کچھ ایسی طاقتیں موجود ہیں جن کی انرجی کی وجہ سے یہ آواز پیدا ہوتی ہے۔ وہ کون سی طاقتیں ہیں، ان کی انرجی آواز کیوں ریلیز کرتی ہے، یہ سوچنے سمجھنے اور جاننے کی قابلیت ہم انسانوں میں ابھی تک نہیں ہے۔ ویجر 1 اپنے انٹینا سے یہ ویوز کیپچر کر کے ان کو ریڈیو سگنل میں کنورٹ کرتا ہے اور پھر ارتھ کی طرف ٹرانسمیٹ کر دیتا ہے۔ بے شک یہ میسیج لائٹ کی سپیڈ سے ٹریول کرتا ہے، پھر بھی اس کو ارتھ پر موجود ناسا کے انٹیناز تک پہنچنے کے لیے پورے 21 گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ یہ پہلی بار نہیں تھا جب ویجر 1 نے ہمیں کوئی انوکھی آواز بھیجی تھی۔ اس سے پہلے بھی ناسا کئی عجیب و غریب آوازیں ریکارڈ کرنے میں کامیاب ہو چکا ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔